بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سن بسنته إلى يوم الدين أما بعد برادران اسلام خواتین ملت ہم میں کا ہر انسان اس بات کو بخوبی جانتا ہے کہ اللہ تعالی نے انسان کے لیے عبادتوں کے مختلف طریقے رکھے، مختلف عبادتیں ہیں جنہیں انسان انجام دیتا ہے، تو اللہ تعالی ہر عبادت پر انسان کو اجر اور ثواب سے نوازتے ہیں، لیکن عبادتوں میں کچھ عبادتیں ایسی بھی ہیں جو بسا اوقات انسان کی اس کی اپنی ضرورت ہو سکتی ہے، اپنی حاجت ہو سکتی ہے، انسان اپنی حاجت اور اپنی ضرورت پوری کرتے ہوئے بھی رب کی عبادت انجام دے سکتا ہے۔ ایک ایسی ہی عبادت ہے جس کا اللہ تعالی نے بکثرت قرآن میں ذکر کیا، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی احادیث میں اس کا تذکرہ کیا، اور اس کے بہت سارے آداب اور احکام بھی بیان کیے۔ وہ عبادت ہے دعا۔ بسا اوقات انسان اپنی کوئی ضرورت، کوئی حاجت نہیں ہوتی، لیکن اللہ سے دعا کرتا ہے، اس کو کہا جاتا ہے دعاء العبادہ۔ اور بسا اوقات انسان کی اپنی ضرورت ہوتی ہے، اپنی حاجت ہوتی ہے جو اللہ کے سامنے وہ پیش کرنا چاہتا ہے، تو اس کو کہا جاتا ہے دعاء المسئلہ۔ ایک دعاء العبادہ بغیر حاجت کے، محض عبادت کے لیے عبادت کے طور پر دعا کرنا، دعاء المسئلہ۔ انسان کی اپنی ضرورت ہوتی ہے، اپنی حاجت ہوتی ہے، اپنی حاجت اور ضرورت طلب کرتے ہوئے اللہ سے مانگنا، اس کو کہا جاتا ہے دعاء المسئلہ۔ چاہے دعاء العبادہ ہو یا دعاء المسئلہ، ہر دعا کی اللہ کے پاس بڑی اہمیت ہے، بڑی فضیلت ہے۔ اہمیت کیا ہے، فضیلت کیا ہے؟ اللہ تعالی نے قرآن میں کہا وقال ربكم ادعوني استجب لكم ان الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين، کہ تمہارے رب نے تم سے کہا، کیا کہا؟ اللہ بذات خود خطاب کر رہے ہیں اپنے بندوں سے، اور جب اللہ تعالی اپنے بندوں سے خطاب کرتے ہیں، مخاطب ہوتے ہیں، ظاہر سی بات ہے کوئی بڑی چیز ہے جس کی طرف اشارہ کیا جا رہا ہے، اہمیت والی، وہ بڑی چیز کیا ہے؟ اللہ تعالی نے کہا ادعونی استجب لکم، کہ تم مجھ ہی سے دعا کرو، میں تمہاری دعاؤں کو قبول کروں گا۔ اگر تم نے دعا سے اعراض کیا، دعا سے منہ موڑا، اللہ سے نہیں مانگا، تو کیا ہوگا؟ اللہ تعالی نے فرمایا ان الذین یستکبرون عن عبادتی، جو میری اس عبادت سے اعراض کرتے ہیں، دعا نہیں کرتے، تو وہ لوگ متکبر ہیں، گھمنڈی ہیں، غرور والے ہیں، اور
ایسے لوگوں کی سزا کیا ہے؟ اللہ نے بیان کیا کہ سیدخلون جہنم داخرین، یہ لوگ جہنم میں اپنے منہ کے بل گھسیٹ کر داخل کیے جائیں گے. آپ اندر لگائیں کہ دعا نہ کرنے والا، اللہ سے سوال نہ کرنے والا، نہ مانگنے والا گویا کہ متکبر ہے. حقیقت میں وہ متکبر ہے جو سمجھتا ہے کہ اس کے سارے کام بغیر دعا کے پورے ہو جاتے ہیں. دعا کی حاجت نہیں، معبود کی کوئی ضرورت نہیں، اسی لیے وہ دعا سے اراد کرتا ہے، اللہ سے مانگتا نہیں، دعا نہیں کرتا. اور دعا نہ کرنے والا جب تکبر میں، غرور میں مبتلا ہو جاتا ہے، ایسے انسان کو اللہ تعالی قیامت کے دن جہنم میں ذلیل اور رسوا کر کے داخل کرے گا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک اور حدیث ہے، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اللہ تعالیٰ اس بات کو پسند کرتے ہیں، اللہ کو یہ بات محبوب ہے کہ بندہ اس سے سوال کرے، بندہ اس سے مانگے، اس سے طلب کرے. اللہ کو پسند ہے بندے کا مانگنا. میرے دوستو، ایک انسان دوسرے انسان سے اگر مانگ لے، سوال کر لے، ہو سکتا ہے ایک مرتبہ کچھ دے دے، لیکن دوبارہ سوال کرے گا انسان اپنے نفس میں کراہت محسوس کرے گا، سوچے گا کہ کیا کیسا آدمی ہے، بار بار مجھ سے پوچھتا ہے، بار بار سوال کرتا ہے. لیکن رب کی ذات دیکھیے کہ جتنی مرتبہ اللہ سے سوال کرتا ہے، اللہ سے مانگتا ہے، اللہ اپنے بندے سے اس قدر محبت کرتے ہیں، اپنے بندے کو اس قدر چاہتے ہیں، جتنا مانگے گا اللہ اتنا ہی بندے کو پسند کرے گا. اور ایک اور حدیث میں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا لیس شیئن اکرم اللہ من الدعاء، اللہ تعالی کے پاس دعا سے زیادہ پسندیدہ اور کوئی چیز نہیں. سب سے زیادہ رب کریم کو اگر کوئی چیز ہے تو وہ انسان کی دعا ہے. انسان اللہ سے مانگتا ہے، اللہ سے سوال کرتا ہے، تو انسان کا یہ سوال کرنا، مانگنا اللہ کو بڑا پسند ہے. اس سے بڑھ کر پسندیدہ عمل رب العالمین کے پاس اور کوئی نہیں ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اسی لیے فرمایا الدعاء هو العبادة، دعا ہی تو عبادت ہے، دعا ہی عبادت ہے. اور بھی عبادتیں، لیکن دعا کی اہمیت کو بتانے کے لیے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ صیغہ استعمال کیا کہ عبادت تو حقیقت میں دعا ہی ہے، بڑی عبادت. اللہ کو محبوب، اللہ کو پسندیدہ جتنی مرتبہ مانگتا ہے اتنا اللہ اس بندے کو پسند کرتا ہے. میرے محترم مسلمان دوستو، بسا اوقات انسان اپنی حاجتیں رب کے دربار میں پیش کرتا ہے، اللہ تعالی سے مانگتا ہے، لیکن اس کی دعا اگر قبول نہ ہو تو اس کو دعا ترک نہیں کرنا چاہیے، چھوڑنے بھی نہ چاہیے کہ میں مانگتا ہوں، میں اللہ سے سوال کرتا ہوں لیکن میری دعائیں قبول نہیں ہوتی ہیں. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ بندہ جب اللہ سے دعا کرتا ہے، اللہ سے مانگتا ہے، اللہ تعالیٰ تین چیزوں میں سے ایک چیز اس کو ضرور عطا کرتے ہیں. تین چیزوں میں سے ایک نہ ایک چیز ضرور اس کو ملے گی، عطا ہوگی. کیا ہے تین چیزیں؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا سب سے پہلی چیز، یا تو اللہ جو سوال کرتا ہے، جو مانگتا ہے، اللہ اس کی مانگ کو پورا کر دے گا، اس کی ضرورت کو پورا کر دے گا، دعا قبول ہو جائے گی. یہ پہلی چیز. اگر دعا قبول نہیں ہوئی، اللہ نے اس کی مانگ کو پورا نہیں کیا، تو یقیناً دوسری چیز اس کو حاصل ہوگی. دوسری چیز کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ اس کی اس نیکی کو، اس دعا کو قیامت کے دن نجات کے لیے ذخیرہ بنا دے گا. اسی دعا کو اللہ قیامت کے دن نجات کے لیے کیا بنائے گا؟ ذخیرہ بنا دے گا. اس دعا سے وہ نجات پا لے گا قیامت کے دن. اگر یہ بھی نہیں ہوا تو تیسری چیز نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان کی کہ کوئی بڑی مصیبت بندے پر آنے والی تھی،
بڑی مصیبت میں بندہ مبتلا ہونے والا تھا، اللہ تعالیٰ بندے سے اس بڑی مصیبت کو ٹال دیتے ہیں. بڑی مصیبت ٹل جاتی ہے اگر انسان دعا کرتا ہے تو ان تین چیزوں میں سے ایک نہ ایک چیز اللہ تعالیٰ اپنے بندے کو عطا کرے گا، یا تو اس کی دعا قبول ہوتی ہے، یا اللہ تعالیٰ اس دعا کو قیامت کے دن اس کے لیے نجات کا ذریعہ بنا دیتا ہے. اور اگر یہ بھی نہ ہو سکا تو جو بڑی مصیبت بندے پر آنے والی تھی اللہ تعالیٰ اس بڑی مصیبت کو ٹال دیتے ہیں. میرے محترم مسلمان دوستو، انسان اللہ سے دعا کرتا ہے، اللہ سے مانگتا ہے، اللہ سے مانگنے کے کچھ آداب بھی ہیں. آداب کا لحاظ کرتے ہوئے، احکامات پر عمل کرتے ہوئے دعا کرتا ہے، اللہ اس کی دعا کو قبول کرے گا. آداب نہیں ہے دعا قبول نہیں ہوگی. کیا آداب ہے، کیا اصول ہیں جن کا لحاظ کرنا دعا کے وقت انسان کے لیے ضروری ہے؟ سب سے پہلا اصل انسان کو یاد رکھنا چاہیے کہ جب وہ دعا کرتا ہے، جب اللہ سے مانگتا ہے، اللہ سے سوال کرتا ہے، عقیدہ اس کا یہ ہونا چاہیے کہ میری دعا کو میرے رب کے علاوہ اور کوئی پورا نہیں کر سکتا، میرے سوال کو سوائے میرے رب کے اور کوئی سن نہیں سکتا. دنیا کے انسان کمزور ہیں، یہ خود محتاج ہیں، دوسروں کی ضرورتیں کیا پوری کریں گے. انسان دنیا سے رخصت ہو جاتا ہے، مر جاتا ہے، اس کو دفنانے کے لیے زندہ انسانوں کی ضرورت پیش آتی ہے، وہ دوسروں کو کیا دے گا. اس عقیدے کے ساتھ دعا کرنا کہ دعائیں سننے والا اکیلا اللہ تعالی، اللہ کے علاوہ کوئی دے نہیں سکتا، سن نہیں سکتا، قبول نہیں کر سکتا، ضرورتیں پوری نہیں کر سکتا، یہ عقیدہ ہونا چاہیے، ایمان ہونا چاہیے. نبی علیہ السلام عبداللہ بن عباس 10 سال کے بچے تھے، چھوٹے سے. اللہ کے نبی علیہ السلام نے عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے خطاب کرتے ہوئے کہا، یا غلام انی اعلمک کلمات، کہ بچے میں تمہیں چند باتیں سکھاتا ہوں، ان باتوں کو یاد کر لو، ان کی حفاظت کر لو، اللہ تمہاری حفاظت کرے گا. ان کلمات کو تم استعمال کرو، اللہ تمہاری مدد کرے گا. کلمات کیا ہے؟ سب سے پہلا جو جملہ اللہ کے نبی علیہ السلام نے سکھایا، کہا اذا سألت فاسأل اللہ، اذا سألت فاسأل اللہ، جب تم سوال کرو تو کس سے؟ اللہ تعالی سے. جب مانگو اللہ سے مانگو. واذا استعنت فاستعن باللہ، اور جب تم کو مدد کی ضرورت پیش آئے تو کس سے مدد طلب کرو؟ اللہ تعالی سے. سوال کرنا ہے، اللہ سے سوال کرو. مدد کی ضرورت ہے تو اللہ سے مدد مانگو. اس کے بعد ایک قاعدہ اللہ کے نبی علیہ السلام نے سکھا، وعلم، تم جان لو، پوری دنیا کے لوگ مل جائیں، پوری دنیا، ایک دو آدمی نہیں، ایک جماعت، دو جماعتیں نہیں، پوری دنیا کے لوگ اکٹھا ہو جاتے ہیں. نبی علیہ السلام نے فرمایا، تمہیں نفع پہنچانا چاہتے ہیں، تمہیں فائدہ پہنچانا چاہتے ہیں، لیکن اللہ تمہیں نفع نہیں دینا چاہتا، فائدہ نہیں پہنچانا چاہتا. نبی علیہ السلام نے فرمایا، پوری دنیا کے لوگ مل کر تمہیں نفع نہیں پہنچا سکتے. اور آپ نے فرمایا، پوری دنیا کے لوگ تمہیں نقصان پہنچانا چاہتے ہیں، تمہیں خسارے میں مبتلا کرنا چاہتے ہیں، لیکن اللہ ایسا نہیں چاہتے، خسارے میں، نقصان میں مبتلا نہیں کرنا چاہتے. دنیا کے سارے انسان مل کر نقصان میں تمہیں مبتلا نہیں کر سکتے. رفعت الاقلام، اللہ نے جو تقدیر میں لکھ دیا ہے وہی ہوگا. جس قلم سے تقدیر کو لکھا گیا ہے وہ قلم اٹھا لیا گیا ہے. کیا مطلب؟ وہ تقدیر بدلی نہیں جائے گی، وہ تقدیر اٹل ہے، ہو کر رہے گی. وہ جفت صحف، اور جس سیاہی سے تقدیر کو لکھا گیا ہے وہ سیاہی خشک ہو چکی ہے. آپ غور کیجئے،
سب سے پہلا اصول 10 سالہ بچے کو نبی علیہ السلام نے سکھایا کہ جب سوال کرو تو اللہ سے، مدد مانگو تو اللہ سے مدد مانگو، نبی علیہ السلام کے سکھائے ہوئے اس ادب کے مطابق دعا کرنے کا سب سے پہلا ادب کہ بندے کے دل میں یقین ہونا چاہیے، ایمان ہونا چاہیے کہ میرے رب کے سوا میری ضرورت کوئی پورا نہیں کر سکتا. دوسرا جو اصل ہے، دوسرا جو ادب ہے دعا کا، بندہ دعا کرتا ہے اخلاص کے ساتھ دعا کرے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا مخلصین له الدین، جب تم دعا کرتے ہو عبادت کرتے ہو تو اخلاص کے ساتھ، خلوص دل کے ساتھ، ریاکاری کی نہیں. کوئی انسان بیٹھ جاتا ہے دعا کرنے کے لیے بسا اوقات اوروں کو دکھانے کے لیے کہ میں دعا کا اہتمام کرتا ہوں، میں دعا مانگتا ہوں، ایسی دعا اللہ تعالیٰ قبول نہیں کریں گے. اخلاص ہونا چاہیے دعا کرنے میں، جیسے دیگر عبادتوں کے انجام دینے میں اخلاص کی ضرورت ہے، نیت کی درستگی کی ضرورت ہے، اس عبادت میں بھی دعا میں بھی انسان کے لیے ضروری ہے کہ اس کی نیت کیا ہو، درست ہو، دعا کرنے والا اس کی کمائی حلال ہو. حرام استعمال کرے گا اللہ تعالیٰ اس کی دعا کو قبول نہیں کرے گا. نبی علیہ السلام نے ایک آدمی کا تذکرہ کیا، سفر پر نکلا ہے، دعا کرتا ہے، ہاتھ اٹھاتا ہے، دعا کرتا ہے اللہ تعالیٰ سے، کہتا ہے یا رب اے میرے پروردگار، اے میرے پروردگار یہ میری ضرورت ہے، اس کو تو پوری فرما دے. ہاتھ اٹھا کر حالت سفر میں دعا کرتا ہے لیکن اس کی دعا قبول نہیں ہوتی. قبولیتی دعا کے بہت سارے اسباب یہاں ذکر کیے نبی علیہ السلام نے. پہلا سبب ذکر کیا، انسان سفر میں ہوتا ہے، سفر میں اگر کوئی بندہ دعا کرتا ہے تو نبی علیہ السلام نے فرمایا اللہ مسافر کی دعا قبول کرتا ہے. تو حالت سفر میں دعا کی قبولیت کا پہلا سبب، بندہ بال پرا گندا، کپڑے گندے، پرا گندا بال، غبار آلود کپڑوں سے انسان دعا کرتا ہے اللہ اس کی دعا کو قبول کرتا ہے. دوسرا سبب قبولیت کا پایا گیا، ہاتھ اٹھاتا ہے رب کے دربار میں، ہاتھ اٹھا کر دعا کرنے والا رب کو خالی ہاتھ اس کے ہاتھ لوٹاتے ہوئے شرم آتی ہے، رب کریم شرم محسوس کرتے ہیں. تیسرا سبب پایا گیا قبولیت کا، اللہ کے ناموں کی وسیلہ لے کر دعا کرتا ہے. چوتھا سبب پایا گیا، چار سبب پانے جانے کے باوجود اس کی دعا قبول نہیں ہوتی. کیوں قبول نہیں ہوتی؟ نبی علیہ السلام نے اس کا تذکرہ فرما دیا. کیا کہا آپ نے؟ کہا مطعمہ حرام وملبسہ حرام وغذی بالحرام فانا یستجاب لہ، اس کا کھانا حرام کا، اس کا پہننا حرام کا، اس کی غذا حرام کی، فانا یستجاب لہ، اللہ اس کی دعا کیسے قبول کرے گا؟ جس کا کھانا حرام ہو، جس کا لباس حرام کا ہو، اور جس کی غذا حرام کی ہو، حرام کمائی سے جو پرورش پاتا ہے، پروان چڑھتا ہے، اللہ اس کی دعا کو کیسے قبول کرے گا؟ اللہ اس کی دعا کو کیسے سنے گا؟ دعا کرنے والے کو چاہیے کہ اپنا کھانا حلال کا رکھے، لباس حلال کا، زندگی میں حلال کمائی کا استعمال کرے، حرام سے اپنے آپ کو بچائے. حرام کھانے والا اللہ اس کی دعا کو قبول نہیں کرتے. بندہ جب دعا کرتا ہے، دعا کے آداب میں سے ایک ادب یہ بھی ہے کہ اللہ تعالی کے دربار میں ہاتھ اٹھا کر دعا کرے، ہاتھ اٹھا کر. نبی علیہ السلام جب بھی دعا کرتے ہاتھ اٹھاتے، صحابہ کہتے ہیں کہ اتنی اونچائی پر آپ ہاتھ اٹھاتے کہ نبی علیہ السلام کی بغل کی سفیدی ہمیں نظر آتی، بغل کی سفیدی ہمیں دکھائی دیتی. انسان دعا کرے خوب ہاتھ اٹھا کر رب کے دربار میں، اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا
بندہ دعا کرتا ہے اللہ تعالیٰ کے دربار میں اپنے دونوں ہاتھوں کو اٹھاتا ہے تو اللہ تعالیٰ کو شرم محسوس ہوتی ہے کہ بندے کو میں خالی ہاتھ کیسے واپس کروں، خالی ہاتھ کیسے لوٹاؤں۔ اسی لیے انسان کو چاہیے کہ جب وہ دعا کرتا ہے، جب وہ اللہ سے مانگتا ہے، دعا کرتے ہوئے اللہ سے مانگتے ہوئے اپنے ہاتھوں کو اٹھا کر دعا کرے۔ آداب میں سے ایک ادب یہ بھی ہے کہ دعا کرتے ہوئے جو مشروع وسیلہ ہے اس کو استعمال کرے۔ وسیلے کی دو قسمیں ہیں دعا میں، ایک وہ وسیلہ جو شرعاً ناجائز ہے، دوسرا وہ وسیلہ جس کو شریعت نے جائز قرار دیا ہے۔ جائز وسیلے کی تین قسمیں، تین قسمیں، تین قسم کا وسیلہ انسان اپنی دعا میں لے سکتا ہے۔ کیا وسیلہ؟ پہلا اللہ تعالی کے نام اور اس کی صفات کا وسیلہ۔ اللہ کا نام ہے الرحیم، بندہ دعا کرتا ہے یا ارحم الراحمین، ارحمنی، اے ارحم الراحمین مجھ پر رحم فرما، یا غفار اغفر لی، اے معاف کرنے والے مجھے معاف فرما دے، یا ذل جلال والاکرام، اللہ کے جتنے نام ہیں جتنی صفتیں ہیں اللہ کے نام اور صفتوں کا وسیلہ لے کر دعا کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کی دعا کو ضرور قبول کریں گے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا وللہ الاسماء الحسنی فادعوه بها، اللہ تعالیٰ کے بہترین نام ہیں، بہترین نام ہیں، ان ناموں سے اللہ تعالیٰ سے تم دعا کرو، اللہ کے ناموں سے مانگو، اللہ دعا ضرور قبول کرے گا، دعا ضرور سنے گا اللہ تعالیٰ۔ ایک صحابی کو دیکھا نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے، اللہ کے اسم اعظم جس کو ہم کہتے ہیں، اسم اعظم کیا ہے؟ اسم اعظم علماء نے مختلف توجیحات بیان کی ہیں اسم اعظم کی، اسم اعظم کے ذریعے جو دعا کرے اللہ اس کی دعا کو قبول کرتا ہے۔ اسم اعظم کیا ہے؟ علماء نے کہا ایک تو آیت الکرسی میں اللہ تعالیٰ نے اس کا تذکرہ کیا، اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم، الحی القیوم یہ اسم اعظم ہے۔ جو اسم اعظم سے دعا کرے اللہ اس کی دعا کو ضرور قبول کرتا ہے، اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم، اس نام کے ذریعے جو اللہ سے مانگتا ہے، اللہ سے دعا کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کی دعا کو ضرور قبول کریں گے۔ اور علماء نے کہا اس میں اعظم یہ بھی ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک بندے کو دیکھا، وہ بندہ دعا کر رہا تھا، اللہ تعالیٰ سے مانگ رہا تھا، اللہ سے سوال کر رہا تھا اس میں اعظم کے ذریعے۔ اس میں اعظم کیا ہے؟ قل هو اللہ احد میں اللہ تعالیٰ نے اس کا تذکرہ کیا، قل هو اللہ احد، اللہ الصمد، اللہم انی اسالک بانک الاحد الصمد الذی لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد، اللہم انی اسالک، اے اللہ میں تجھ سے سوال کرتا ہوں، اے اللہ میں تجھ سے سوال کرتا ہوں اور تیرے ناموں کا وسیلہ لیتا ہوں کہ تو ایک ہے، تو الصمد ہے، تیرا کوئی، تیری کوئی اولاد نہیں، تیری کوئی اولاد نہیں اور تیرا کوئی باپ نہیں، اے اللہ میری ضرورت کو پوری کر دے۔ نبی علیہ السلام نے ان الفاظ کے ساتھ دعا کرتے ہوئے سنا تو نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ اس میں اعظم کے ذریعے یہ بندہ دعا کر رہا ہے، اللہ تعالیٰ اس کی دعا کو ضرور قبول کرے گا۔ ایک اسم اعظم آیت الکرسی میں اور دوسرا سورۃ الاخلاص میں، قل واللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد، اللہ کے جتنے نام ہیں، جتنے نام ہیں، اللہ کے ناموں کا سہارا لے کر، ان کا وسیلہ لے کر جو بندہ اللہ سے دعا کرتا ہے، اللہ تعالیٰ سے مانگتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کی دعا کو ضرور قبول کرتے ہیں، ضرور پوری کرتے ہیں، پہلا وسیلہ۔ دوسرا وسیلہ کیا ہے؟ انسان نیک عمل کرتا ہے، صالح عمل کرتا ہے،
نیک اور صالح عمل کا وسیلہ لے کر اللہ سے مانگتا ہے، اللہ اس کی دعا کو ضرور قبول کرتے ہیں۔ اللہ کے نبی علیہ السلام نے تین لوگوں کا واقعہ بیان کیا، غار میں پھنس جاتے ہیں، بارش ہو رہی تھی تیز، بارش سے بچنے کے لیے غار میں داخل ہو گئے، اچانک غار کے دروازے پر ایک چٹان آ جاتی ہے، تینوں آپس میں ایک دوسرے سے کہتے ہیں کہ تم غار سے نکل نہیں سکتے، نکلنے کے لیے اللہ کے یا نیک اعمال کا وسیلہ لے کر اللہ سے دعا کرو تبھی تم نجات پا سکتے ہو، ورنہ نکلنے کا کوئی راستہ نہیں۔ تینوں نیک کاموں کا وسیلہ لے کر دعا کرتے ہیں۔ ان میں کا ایک کہتا ہے، اے اللہ تو جانتا ہے میرے پاس ایک مزدور تھا، مزدور جاتے ہوئے اس نے مزدوری مجھ سے نہیں لی، کام تو کر دیا لیکن مزدوری نہیں لی، چلا گیا بغیر مزدوری لیے ہوئے، اس کی جو مزدوری تھی اجرت تھی اس کو میں نے تجارت میں لگا دیا، تجارت میں برکت ہوئی، بہت سارے ریوڑ، بکریوں کے ریوڑ بکثرت، ان کی نسل پیدا ہو گئی۔ ایک دن وہ اپنی مزدوری مانگنے آتا ہے، مزدوری کا مطالبہ کرتا ہے، میں نے اس سے کہا کہ بکریوں کے جتنے ریوڑ تجھے دکھائی دے رہے ہیں، نظر آ رہے ہیں، یہ تیری مزدوری ہے، لے لے اور چلا جا۔ اس نے کہا کہ اللہ کے بندے مجھ سے مذاق نہ کر، مجھ سے مذاق نہ کر، مذاق کا متحمل میں نہیں ہو سکتا۔ اس نے کہا کہ میں مذاق نہیں کر رہا ہوں، ریوڑ لیا اور چلتا بنا، اے اللہ اگر میں نے یہ کام تیری رضا کے لیے کیا ہے تو اے اللہ جس مصیبت میں ہم پھنسے ہوئے ہیں تو نجات دے دے۔ اللہ نے اس کی دعا کو قبول کر لیا، چٹان اپنی جگہ سے ہٹ جاتی ہے لیکن اتنی کہ نکل نہیں سکتے۔ دوسرا دعا کرتا ہے، اے اللہ چچا ذات بہن تھی، چچا کی لڑکی تھی، میں اس سے بڑی محبت کرتا تھا اور ہمیشہ اس کے طلب میں خواہش رکھتا تھا، ہمیشہ میں نے غلط طریقے سے شہوت پوری کرنے کے لیے اس کو دعوت دی لیکن اللہ کے بندی کبھی اس پر راضی نہیں ہوئی۔ اچانک ایک مرتبہ ضرورت پیش آئی، اپنی ضرورت کے لیے میرے پاس آئی، میں نے کچھ پیسے دیے اس سے اس شرط پر کہ وہ اپنے آپ کو میرے حوالے کر دے گی، میں خواہش پوری کرنے کے لیے حرام طریقے سے جب خلوت میں ہوا تو اللہ کے بندے کہتے اتق اللہ ولا تفض الخاتم الا بحقها، اللہ سے ڈرے، اللہ سے ڈرو، اللہ کا خوف کرو، حرام طریقے سے شہوت پوری نہ کرو۔ یہ جملہ سننا تھا کہ میں نے حرام طریقے سے شہوت پوری کرنے کا ارادہ ترک کر دیا، جو پیسے میں نے اس کو دیے تھے وہ پیسے بھی معاف کر دیا، اے اللہ اگر تیری رضا کے لیے حرام کام کو میں نے ترک کیا ہے تو جس مصیبت میں ہم پھنسے ہوئے اس سے نجات دے دے۔ اللہ تعالیٰ نے اس کی بھی دعا کو قبول کر لیا، دعا کو قبول کر لیا، چٹان اپنے جگہ سے کچھ اور ہٹ جاتی ہے لیکن اتنی کہ نکل نہیں سکتے۔ تیسرا آدمی دعا کرتا ہے، تیسرا آدمی اللہ سے مانتا ہے، دعا کرتا ہے، کیا دعا کرتا ہے، کہتا ہے اللہ میرے بوڑھے ماں باپ تھے، بکریوں کا ریوڑ تھا، بکریاں دن بھر چراتا، رات میں واپس آتا، بکریوں سے دودھ نکالتا، سب سے پہلے میں اپنی بیوی بچوں کو کھلانے اور پلانے سے پہلے اپنے ماں باپ کو دودھ پلاتا ہوں۔ ایک دن شام میں واپس آیا تو کیا دیکھتا ہوں کہ ماں باپ سوئے ہوئے ہیں، لیٹے ہوئے، دودھ کا پیالہ میں نے لیا، ماں باپ کے سر کے پاس کھڑا ہو گیا، میرے بچے بھوک سے پلک رہے تھے اور رو رہے تھے لیکن مجھے پسند نہیں کہ ماں باپ سے پہلے اپنے بچوں کو دودھ پلاؤں، لے کر کھڑا رہا۔ ماں باپ پیدار ہوتے ہیں، دودھ پیتے ہیں، سیراب ہو کر آرام فرماتے ہیں، اس کے بعد میں نے اپنے بچوں کو وہ دودھ دیا، اے اللہ اگر یہ کام میں نے تیری رضا کے لیے کیا ہے
تو جس مصیبت میں ہم پھنسے ہوئے ہیں اس سے نجات دے دے. اللہ تعالیٰ نے اس کی دعا کو قبول کر لیا اور چٹان اپنی جگہ سے ہٹ جاتی ہے اور جس مصیبت میں وہ پھنسے ہوئے تھے اس سے نکل جاتے ہیں. اب غور کیجئے, تینوں نے نیک عمل کا سہارا لے کر اللہ سے دعا کیا, نیک عمل کے وسیلے سے اللہ سے مانگا. اگر کوئی انسان نیک عمل کا وسیلہ لے کر اللہ سے مانگتا ہے, دعا کرتا ہے, تو اللہ تعالیٰ یقیناً اس کی دعا کو قبول کرے گا. تیسرا وسیلہ, کوئی نیک آدمی زندہ ہے ہمارے سامنے ہے, نیک زندہ ہمارے سامنے موجود ہے, اس سے جا کر ہم دعا کی درخواست کر لیں, اس سے کہیں کہ ہمارے حق میں دعا کر دو, نیک ہے صالح ہے, اس کی نیکی کا ہم کو یقین ہے, صلاحیت پر یقین ہے, تو اس سے جا کر اگر ہم دعا کی درخواست کرتے ہیں تو یہ بھی جائز ہے. لیکن زندہ ہونا چاہیے اور حاضر ہونا چاہیے. غائب ہے, دور ہے, دکھائی نہیں دیتا, اس سے درخواست نہیں ہو سکتی. دنیا سے رخصت ہو چکا ہے, مر چکا ہے, اس سے درخواست نہیں ہو سکتی. نیک ہو, صالح ہو, موجود ہو. نبی علیہ الصلوۃ والسلام جمعہ کے دن خطبہ دے رہے تھے, ایک دیہاتی داخل ہوا, اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے کہتا ہے, فرماتا ہے, ہلکت الاموال وضاع العیال, کہ یا نبی اللہ بارش رکی ہوئی ہے, قحط کا زمانہ ہے, پیاس کی شدت سے جانور تڑپ رہے ہیں, مویشی ہلاک ہو رہے ہیں اور اہل و عیال رشتہ دار مشکل میں ہیں. اے اللہ کے نبی آپ دعا کیجئے کہ اللہ تعالی بارش نازل فرما دے, بارش برسا دے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام ممبر پر خطبہ دے رہے تھے, اپنے ہاتھوں کو اٹھاتے ہیں, اللہ سے دعا کرتے ہیں, اے اللہ تیرے مخلوق مشکلات میں ہیں, پریشانی میں ہیں, بارش نازل فرما دے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی دعا کا اثر تھا, اللہ تعالیٰ بارش نازل فرماتا ہے. اتنی بارش کہ رکنے کا نام نہیں لیتی, مسلسل ایک ہفتے تک بارش ہوتی رہی. دوسرا جمعہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام پھر ممبر پر خطبہ دے رہے تھے کہ وہی آدمی یا اور دوسرا آدمی مسجد میں داخل ہوتا ہے, نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے کہتا ہے کہ اے اللہ کے نبی, بارش کی کثرت کی وجہ سے لوگ ہلاک ہو رہے ہیں, فصلیں تباہ ہو رہی ہیں, آپ دعا فرمائیے کہ اللہ بارش کو روک لے. نبی علیہ السلام نے اپنے ہاتھوں کو اٹھایا, دعا کیا, کہا, اللہم حوالینا ولا علینا, اے اللہ اس بارش کو ہماری تباہی اور بربادی کا ذریعہ نہ بنانا, بارش کو ہماری تباہی اور بربادی کا ذریعہ نہ بنانا. اے اللہ بارش یہاں کافی ہو چکی ہے, اطراف میں جہاں بارش نہیں ہوئی, اے اللہ اس بارش کو وہاں بھیج دے, وہاں تحویل کر دے, وہاں منتقل کر دے. نبی علیہ السلام کے دعا کا اثر تھا. راوی کہتے ہیں کہ ہم نے ایک ہفتے سے سورج نہیں دیکھا تھا, ادھر نبی نے دعا کیا, بارش رک گئی اور سورج طلوع ہو گیا, سورج ہمیں دکھائی دینے لگا. آدمی نیک ہو, صالح ہو, ہمارے سامنے موجود ہو, ہم اس سے دعا کی درخواست کر سکتے ہیں. تین قسم کے وسیلے ہیں جو انسان لے سکتا ہے, اس کے علاوہ کوئی اور وسیلہ انسان استعمال نہیں کر سکتا. ایسے نہیں کہہ سکتا کہ نبی علیہ السلام کے صدقے سے اے اللہ ہماری ضرورت پوری فرما دے. جب تک نبی علیہ السلام باحیات تھے, زندہ تھے, صحابہ آپ سے دعا کی درخواست کرتے, لیکن آپ کے گزر جانے کے بعد, آپ کے انتقال کے بعد کوئی صحابی اللہ کے نبی علیہ السلام کی قبر کے پاس کبھی آپ سے دعا کی درخواست نہیں کی, نہ طفیل سے اور نہ ہی صدقے سے. جو کام صحابہ نے نہیں کیا یقیناً وہ اچھا کام نہیں ہو سکتا ہے. اچھا ہوتا تو صحابہ کرتے, نبی اس کی تعلیم دیتے. نبی نے تعلیم نہیں دی, صحابہ نے نہیں کیا, تو یقین جانیے وہ کام اچھا نہیں ہو سکتا. میرے محترم مسلمان دوستو, وسیلہ
تین قسم کا جیسے میں نے بیان کیا، اللہ کے نام اور اللہ کی صفات کا وسیلہ لے کر انسان دعا کر سکتا ہے، اپنے نیک اعمال کا وسیلہ لے کر انسان اللہ سے مانگ سکتا ہے، دعا کر سکتا ہے۔ اسی طریقے سے کوئی نیک آدمی پایا جاتا ہے، اس نیک آدمی کے سامنے حاضر ہو کر انسان اس سے دعا کی درخواست کر سکتا ہے۔ اس کے علاوہ کوئی اور وسیلہ شریعت میں جائز نہیں، بلکہ سارے وسائل اس کے علاوہ حرام اور ناجائز ہیں۔ انسان کو چاہیے کہ ان وسائل سے اپنے آپ کو بچائے۔ دعا کے قبول ہونے کے کچھ اوقات ہیں، جن اوقات میں اللہ تعالیٰ انسان کی دعا کو قبول کرتا ہے، سنتا ہے۔ کون سے اوقات ہیں دعا کے قبولیت کے لیے؟ لیلۃ القدر میں انسان دعا کرتا ہے، لیلۃ القدر کی تلاش میں انسان بیٹھا ہوا ہے، دعا کرتا ہے، اللہ اس کی دعا کو قبول کرے گا۔ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے سوال کیا، پوچھا کہ یا رسول اللہ، لیلۃ القدر میں میں کیا کہوں؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ عائشہ تم کہو، اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی، اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی۔ کثرت کے ساتھ بندہ دعا کرے، مانگے، سوال کرے اللہ تعالیٰ سے، اللہ ضرورتوں کو پوری کرتا ہے۔ رات کا آخری حصہ جب باقی رہ جاتا ہے، دعا کرتا ہے، سحری کے اوقات میں اللہ سے مانگتا ہے، اللہ اس کی دعا کو قبول کرتا ہے۔ صحابہ کے تعلق سے اللہ نے فرمایا وبالاسحار هم مستغفرون قل كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالاسحار هم مستغفرون۔ رات میں صحابہ بہت کم آرام کرنے والے، بہت کم، اور سحر کے وقت اللہ سے دعا کرتے ہیں، اللہ سے مانگتے ہیں۔ رات کا آخری حصہ جب باقی رہ جاتا ہے، اللہ تعالیٰ آسمانی دنیا پر نزول فرماتے ہیں، آسمانی دنیا پر اللہ اترتے ہیں، بندوں سے کہتے ہیں، خطاب کرتے ہوئے، کہ کیا کوئی ہے مانگنے والا؟ کیا کوئی محتاج ہے؟ کیا کوئی غریب ہے؟ کیا کوئی مریض ہے؟ مانگو کیا مانگنا ہے، پوچھو کیا پوچھنا ہے۔ اللہ تعالیٰ خود بندوں سے سوال کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کتنے رحیم ہیں، اس کی رحمت اور اس کے کرم کا مشاہدہ کریں۔ کون ہے جو بندوں سے کہتا ہو؟ کون ہے جو مخلوقات کی خبر گیری کرتا ہو سوائے رب کے؟ آسمانی دنیا پر نازل ہو کر اللہ اپنے بندوں سے سوال کرے۔ وہ اللہ قادر مطلق ہے، وہ قادر مطلق آج اس بندوں سے کہے کہ کوئی مانگنے والا ہے، کوئی محتاج ہے، کوئی غریب ہے، کہ میں اس کی ضرورت کو پورا کروں۔ رات کے آخری حصے میں جو بندہ دعا کرتا ہے، اللہ اس کی دعا کو قبول کرتے ہیں، سنتے ہیں۔ اسی طریقے سے اذان اور اقامت کے درمیان بندہ دعا کرتا ہے، وہ وقت مختصر سا ہوتا ہے۔ اذان اور اقامت کے درمیان نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ اذان اور اقامت کے درمیان مانگی ہوئی دعا کبھی رد نہیں ہوتی۔ جو بندہ مانگ لے اللہ یقیناً قبول کرتا ہے۔ اذان اور اقامت کے درمیان جو بندہ دعا کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کی دعا کو رد نہیں کرتے، یقیناً قبول کرتا ہے۔ اسی طریقے سے بندہ حالت نماز میں سورہ فاتحہ پڑھتا ہے، سوال کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کی دعا کو قبول کرتے ہیں۔ حالت نماز میں سورہ فاتحہ پڑھتے ہوئے، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت ہے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ بندہ نماز کے لیے کھڑے ہو جاتا ہے، سورہ فاتحہ کی تلاوت کرتا ہے، الفاظ ادا ہوتے ہیں الحمدللہ رب العالمین، ادھر بندہ کہتا ہے الحمدللہ رب العالمین، ادھر رب کا جواب آتا ہے، اللہ جواب دیتے ہیں۔ کیا جواب دیتے ہیں؟ حمیدہ نہیں آپتی کہ میرا بندہ میری تعریف کر رہا ہے، میرا بندہ میری تعریف کر رہا ہے۔ بندہ کہتا ہے الرحمن الرحیم، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اثنا علی عبدی، کہ میرا بندہ میری ثنا کر رہا ہے، میرا بندہ میری ثنا کر رہا ہے۔ بندہ کہتا ہے مالک یوم الدین، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں مجدنی عبدی، کہ میرا بندہ میری تعظیم کر رہا ہے۔
پہلے جملے پر اللہ کہتے ہیں کہ میرا بندہ میری تعریف کر رہا ہے، دوسرے جملے پر کہتے ہیں کہ میرا بندہ میری ثنا کر رہا ہے، تیسرے جملے پر اللہ کہتے ہیں کہ میرا بندہ میری تعظیم کر رہا ہے، چوتھا جملہ ادھر بندے کی زبان سے نکلتا ہے ایاک نعبد وایاک نستعین، کہ اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ سے ہی طلب کرتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اس کے دو حصے ہیں، ایک حصہ میرے لیے، دوسرا حصہ بندے کے لیے، ایاک نعبد کس کے لیے؟ اللہ کے لیے، کہ ہم تیری ہی عبادت کر رہے ہیں، عبادتیں کس کی؟ رب کی، یہ عبادت رب کے لیے، یہ حصہ اللہ تعالیٰ کا اور دوسرا حصہ کس کا؟ بندے کا، ایاک نعبد وایاک نستعین، یہ بندے کا حصہ، اے اللہ ہم تیری ہی مدد مانگتے ہیں، تجھ سے ہی مدد مانگتے ہیں، تو گویا کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اس کے دو حصے ہیں، ایک حصہ میرے لیے، دوسرا حصہ بندے کے لیے، اس کے بعد بندہ کہتا ہے اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم والضالین، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ولی عبدی ما سأل، میرا بندہ کچھ مانگ رہا ہے، کچھ سوال کر رہا ہے، جو مانگ رہا ہے میں اس کو عطا کرتا ہوں، میں اس کو دیتا ہوں، اللہ سورہ فاتحہ کی ادھر بندہ تلاوت کرتا ہے، رب کریم ادھر سے اس کو عطا کرتے ہیں، ادھر سے اس کو دیتے ہیں، حالت سجدہ میں ہوتا ہے بندہ، اللہ سے دعا کرتا ہے، اللہ اس کی دعا کو سنتے ہیں، قبول کرتے ہیں، نبی علیہ السلام نے فرمایا اقرب ما یکون العبد من ربہ فی السجود، سب سے قریب بندہ اپنے رب سے سجدے کی حالت میں ہوتا ہے، قیام میں اتنا قریب نہیں ہوتا، رکوع میں اتنا قریب نہیں ہوتا، سب سے قریب اللہ سے قریب ہونا ہے، سجدے میں چلے جاؤ، سجدے میں چلے جانے کا مطلب یہ نہیں کہ دعا کے لیے کوئی الگ سے سجدہ کرے، نہیں، فرض نماز کا سجدہ ہے، نفل کا سجدہ ہے، الگ سے دعا کے لیے سجدہ کرنا جائز نہیں ہے، صحیح نہیں ہے، دعا کرنا ہے نماز پڑھو، نماز کے سجدے میں جو موقع ملتا ہے اللہ سے قریب ہوتا ہے سب سے زیادہ، بندہ مانتا ہے، سوال کرتا ہے، نبی علیہ السلام نے فرمایا سب سے قریب بندہ اللہ کی ذات سے سجدے کی حالت میں ہوتا ہے، جو دعا کرتا ہے سجدے کی حالت میں اللہ تعالیٰ اس کی دعا کو قبول کر لیتے ہیں، اس کی دعا کو قبول کر لیتے ہیں، تشہد میں انسان بیٹھتا ہے، سلام سے پہلے دعا کرتا ہے، سلام سے پہلے درود پڑھ لیا، درود پڑھنے کے بعد جو اذکار ہیں ان کا اہتمام کر لیا، اس کے بعد اپنی جو دعائیں ہیں سلام سے پہلے کرتا ہے، نبی علیہ السلام نے فرمایا تشہد کی حالت میں جو بندہ دعا کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کی دعا کو یقیناً قبول کرتے، رد نہیں کرتے، نماز ختم ہو گئی، سلام پھیر لیا انسان، نماز کے بعد بندہ دعا کرتا ہے، نماز کے بعد مانگتا ہے، اللہ اس کی دعا کو قبول کرتا ہے، آپ اندازہ لگائیں کہ کتنے اوقات اللہ تعالیٰ نے بیان کیے ہیں، کتنے اوقات بندے کے لیے دعا کرنے کے، اگر بندے سے اذان اور اقامت کے درمیان فوت ہو گئی، تکبیر تحریمہ کے بعد سورہ فاتحہ کی تلاوت کرتا ہے وہاں قبول ہوتی ہے، وہ حصہ اگر فوت ہو گیا سجدے کی حالت میں اللہ قبول کرے گا، سجدے کی حالت میں دعا فوت ہو گئی تو تشہد میں انسان دعا کرتا ہے وہاں اللہ قبول کرے گا، وہاں بندے سے دعا فوت ہو جائے نماز کے بعد بندہ اللہ سے مانگتا ہے سوال کرتا ہے وہاں اللہ تعالیٰ اس کی دعا کو قبول کرے، سبحان اللہ، نماز روزے کی حالت میں بندہ اللہ سے سوال کرتا ہے مانگتا ہے اللہ تعالیٰ اس کی دعا کو قبول کرے گا، روزے کی حالت میں اللہ تعالیٰ بندے کی دعا کو رد نہیں کرتے، سفر کی حالت میں انسان اللہ تعالیٰ سے مانگتا ہے اللہ سے سوال کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کی دعا کو حالت سفر میں قبول کریں گے، جو سفر کی حالت میں انسان دعا کرتا ہے، میرے محترم مسلمان دوستو انسان کو چاہیے کہ یہ جو کچھ آداب کچھ اماکن کچھ اوقات دعا کے قبولیت کے لیے میں نے آپ کے سامنے رکھے ہیں، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں کو اسی سے مانگنے کی توفیق عطا فرمائے، اس کی عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جو کچھ ہم مانگتے ہیں اللہ تعالی ہماری دعاؤں کو قبول فرمائے، اور اللہ تعالی
جب تک زندہ رکھے ایمان اسلام پر زندہ رکھے، موت دے تو توحید اور ایمان پر موت ادا فرمائے، جنت میں جگہ دے اور جہنم اور قبر کے عذاب سے محفوظ رکھے، آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.